بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں دوستو ہماری ویڈیو میں۔ ویلکم۔ تو بات کریں گے ایسے لوگ جن کا نام حسن ہے۔ حسن نام کے جو میننگز ہیں اردو میں ان کے میننگز ہیں خوبصورت، اور ان کا جو لکی عدد ہے وہ 1 کا ہے، اور ان کے لیے جو بیسٹ کلر ہے وہ سفید، گلابی اور ہلکا سبز ان کے لیے بہت بیسٹ کلر ہے، اور اچھے دنوں میں شامل ہے ان کے لیے سوار گتن بہت اچھا ہے۔ دوستو حسن نام کے میننگز ہیں خوبصورت۔ تو دوستو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے ہیں آپ کا اپنا چینل۔